الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما. معزز سامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، جادو اور سحر، کالا جادو، یہ اس وقت معاشرے میں عام ہے اور ہر دوسرا فرد اس سے متاثر ہے اور لوگ اسے گناہ بھی نہیں سمجھتے، حالانکہ کالا جادو اور کسی بھی قسم کا جادو، اس کے اندر شرک، شرکی الفاظ اور بہت ساری ایسی کفریات اور لغویات ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے کرنے والا بھی ایمان سے خارج ہو جاتا ہے اور کروانے والا بھی ایمان سے خارج ہو جاتا ہے. اسلام میں اس کی سزا جو ہے وہ قتل ہے، لیکن معاشرے میں اتنا عام ہو چکا ہے کہ لوگ اسے گناہ ہی نہیں سمجھتے اور اس میں مبتلا ہیں، اور مریضوں کی بھی تعداد بہت زیادہ ہے. اس صورتحال میں اس کا علاج کرنے والے بھی مارکیٹ میں موجود ہیں اور علاج کے نام پر پیسے بٹورنے کا سلسلہ بھی جاری و ساری ہے، اور جادو ختم کرنے کے نام پر بہت زیادہ پیسے بٹورے جاتے ہیں اور کام بھی نہیں ہوتا. تو اسی حوالے سے میں آج آپ حضرات کے سامنے ایک عمل پیش کروں گا. ایسا بہترین عمل ہے، اگر اس کو کوئی بھی اپنا لے، پانچ وقت کا نمازی ہو اور حلال کھانے کا پابند ہو، تو وہ اس عمل کو اپنا سکتا ہے اور اس کے ذریعے کسی بھی مریض پر دم کر سکتا ہے، کسی بھی مریض کا علاج کر سکتا ہے، حتیٰ کہ مریض خود بھی اپنا علاج کر سکتا ہے. کسی عامل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی شیخ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے اس کام کے لیے. اور ایسا عمل ہے کہ 40 دن کے اندر اندر سخت سے سخت قسم کا جادو، جس سے آپ اگر متاثر ہیں یا کوئی بھی مریض متاثر ہے، اسے چھٹکارا مل سکتا ہے. عمل میں بتاتا چلوں، سوا پاؤ سرسوں کا تیل لیں اور اول آخر 3-3 مرتبہ درود شریف پڑھیں. اس کے بعد 11-11 مرتبہ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھ کے اس تیل پر دم کریں، اور مریض کو اس بات کا پابند لگائیں کہ روزانہ اپنے سر پہ، اپنے کانوں پہ، اپنی ناک پہ اور ہاتھ اور پاؤں کے ناخن، ان پہ اس تیل کو لگائے. اس کے ساتھ چہرے پر بھی اس تیل کو روزانہ لگائے. یہ عمل 40 دن تک کرے، یعنی 40 دن تک اس تیل کو استعمال کرتا رہے اس طریقے پر، اللہ تعالیٰ اپنا فضل فرمائیں گے، اپنا کرم فرمائیں گے. کسی بھی قسم کا جادو ہوگا، اس کا زور ٹوٹ جائے گا، جادو ختم ہو جائے گا اور مریض کو اللہ تبارک و تعالی شفا عطا فرما دیں گے. بہت ہی قیمتی عمل میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کیا ہے، اس کو آپ ضرور اپنائیں. اور اس کے ساتھ گزارش ہے کہ ہماری ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں، شیئر کریں. انشاءاللہ اس نیک عمل کو پہنچانا آپ کے لیے بھی فائدے کا باعث ہوگا، ثواب کا باعث ہوگا. کوئی بھی مریض اگر اس سے فائدہ اٹھائے گا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور اس کا اجر اور ثواب آپ کو عطا فرمائیں گے آپ کی اس محنت پر. تو مختصر عمل میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کیا، اس کو آپ اپنائیں. اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور جتنے بھی نیک اعمال ہیں ان کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.